حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ لہو سے گلستاں میں عشق بندگی کھلا گیا، لہو سے گلستاں میں عشق بندگی کھلا گیا، لہو سے گلستاں میں عشق بندگی کھلا گیا۔ نماز عشق پڑھنا جو زمان کو سکھا گیا، زمان کو سکھا گیا، نماز عشق پڑھنا جو زمان کو سکھا گیا، زمان کو سکھا گیا۔ لہو سے گلستاں میں عشق بندگی کھلا گیا، لہو سے گلستاں میں عشق بندگی کھلا گیا۔ نماز عشق پڑھنا جو زمان کو سکھا گیا، زمان کو سکھا گیا۔ دین پر لوٹا گیا، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ جو جان مال خاندان دین پر لوٹا گیا، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ اور تاریخ کے حوالے سے یہ قیمتی شعر اس نے محبتوں کے ساتھ کہہ دیں، یا حسین یا حسین، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ یزید تھا ڈرا ہوا، یزید تھا ڈرا ہوا، یزید تھا ڈرا ہوا، جو کربلا نہ آ سکا، یزید تھا ڈرا ہوا، یزید تھا ڈرا ہوا، جو کربلا نہ آ سکا۔ علی کے شیر سے کبھی جو آنکھ نہ ملا سکا، جو آنکھ نہ ملا سکا، علی کے شیر سے کبھی جو آنکھ نہ ملا سکا، جو آنکھ نہ ملا سکا۔ سارے حسین کو نہ اپنے سامنے جھکا سکا، وہ سامنے جھکا سکا، حسین اس کے حوصلے کو خاک میں ملا گیا، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ شہید اعظم مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر شاعر اسلام سعید اختر صاحب قبلہ، نعرہ رسالت۔ دیکھا جائے تو ابھی آپ اس رنگ میں اور اس کیفیت میں سماعت بالکل نہیں کر رہے ہیں جو حسینی جذبے کے ساتھ سلام کو سنا گیا ہے۔ اب تک جو میں نے پڑھا ہے شروع سے لے کے اب تک، میں چاہتا ہوں تھوڑا آواز کھولیں اور آقا حسین سے جانتا ہوں کہ سچی محبت کرتے ہیں آپ، مگر چاہتا ہوں کچھ بول کے سنیں۔ یہ حالانکہ کلام بہت طویل ہے، اختصار کے طور پہ یہ شعر آخر ہوگا اور اس کے بعد مکہ ہوگا، تو بول کے سنیں۔ اونچی آواز میں کہہ دیا حسین، یا حسین یا حسین، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ حضور کا جو دور تھا،
وہی حسین طور تھا حضور کا جو طور تھا حضور کا جو طور تھا وہی حسین طور تھا حکومت یزید تھی مگر انہی کا دور تھا مگر انہی کا دور تھا حکومت یزید تھی مگر انہی کا دور تھا مگر انہی کا دور تھا قرآن کو بچائیے یہ کربلا میں شور تھا یہ کربلا میں شور تھا قرآن کو بچائیے یہ کربلا میں شور تھا علی کا لال آیا اور یزیدیت مٹا گیا حسین زندہ باد ہے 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 علی کا لال آیا اور یزیدیت مٹا گیا حسین زندباد ہے حسین زندباد ہے حسین زندباد ہے شیر آخر دیکھیں مکہ کیسا عشق میں ڈوبا ہوا یہ شیر ہے سبحان اللہ ذرا محبتوں کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ آقا امام کو پکارے بڑا لباس سے کہہ دیں یا حسین حسین زندہ باد ہے سکینہ بول چاچا جا سکینہ بول چاچا جا سکینہ بول چاچا جان پانی لا کے دیجیے سکینہ بول چاچا جان پانی لا کے دیجیے گلا خشک تین دل سے پیاس کو بجھائیے پیاس کو بجھائیے گلا ہے خشک تین دل سے پیاس کو بجھائیے پیاس کو بجھائیے وہ مشکل کے باب فرات کی طرف چلا فرات کی طرف چلا بازو ہم کو یہ سکھا گیا حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے نعرہ رسالت نعرہ حیدری فیضان شہید اعظم علماء اہل سنت سرزمین ہر پور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ آپ نے سماعت کیا ہے اور کافی پڑھ دیا میں نے دو کلام بھی پڑھ دیے مولانا راشد صاحب یہاں تشریف فرما ہے صرف میں وہ جو انہوں نے کہا تھا صرف دو شعر تیزی کے ساتھ اور پڑھتا ہوں اور پھر میں اپنی جگہ لیتا ہوں نعت نبی کے دو شعر تیزی سے آپ ملاحدہ کر لیں ایک مرتبہ اور آقا کو یاد کر لیں اونچی آواز میں بلند آواز سے کہہ دیں یا رسول اللہ مولانا راشد صاحب سماعت کر لیں آپ کے پسندیدہ صرف دو شعر میں پیش کر دیتا ہوں سن لیں